अस्सलाम वालेकुम। सेकंड जो इसका है वो आपके साथ मैं डिस्कस करता हूँ। ये आप अब टेम्पलेट देख रहे होंगे इसकी ब्रीफिंग में कि आईडी स्किन के साथ आपको क्या मिलता है जी। आईडी स्किन के साथ आपको मिलता है जी ट्रेनिंग की वीडियोस मिलती हैं, सॉफ्टवेयर अकाउंट मिलता है, ये 3900 प्लस मोबाइल कटिंग टेम्पलेट्स हैं, अपडेटेड न्यू टेम्पलेट्स लाइफ टाइम के लिए हैं फ्री। आपको जो इसके साथ एक्स्ट्रा चीजें मिलती हैं उनमें है ब्लेड ऑफ कटर 3 पीस, कटर होल्डर 1 पीस, सब प्लेट ऑफ कटर जो कि नीचे आप लगाते हैं वो 1 पीस मिलेगी, पुश प्लेट यानी कि जिसे हम स्क्रैप भी कहते हैं या इसको हम लगाने के लिए जो मोबाइल के ऊपर स्क्रीन पे लगाने के लिए आप यूज़ करते हो, ये वो हो गई। इसके बाद आप जो है आपके पास इसमें हाइड्रोजेल में जो स्क्रीन प्रोटेक्टर के लिए मटेरियल है वो कितनी क्वालिटीज़ में है उसे देख लेते हैं। हाइड्रोजेल का एंटी एक्सप्लोजन प्रोटेक्शन फिल्म है जी, वो इधर मिलेगी आपको इसमें मटेरियल में। एक क्लियर एंटी एक्सप्लोजन फिल्म है, एक एंटी शॉक हाइड्रोजेल शीट फिल्म है, एंटी ब्लू लाइट एक्सप्लोजन प्रूफ फिल्म है, मैट एक्सप्लोजन प्रूफ फिल्म है, कलरफुल अरोरा फिल्म है, एंटी बैक्टीरियल फिल्म है। ठीक है, ये वो फिल्म्स यानी कि फिल्म हम कहते हैं उस मटेरियल को, शीट को जो कि 12x18 की है। ये इसमें ये वैरायटीज़ हैं, ये मटेरियल की वैरायटीज़ मैंने आपको बताई हैं। ये 7 टाइप की वैरायटीज़ बनती हैं। उसके बाद पे बैक कवर पे आपके पास बड़ी ऑप्शन है, वो हमारी लोकल मार्केट में अवेलेबल है, जिसमें लेदर शेड आ जाता है, जिसमें हमारे पास ब्रश मेटल आ जाता है, कलर फाइबर आ जाता है, वुड स्ट्रक्चर आ जाता है। इस तरह के मुख्तलिफ स्ट्रक्चर्स हैं जो आपको वहाँ से मिल सकते हैं। 3M क्रोकोडाइल में मिल सकता है आपको, हाई क्वालिटी लेदर ब्लैक ब्राउन में मिल सकती है, कैट आई, कैट ब्लू, ये तमाम वो मटेरियल्स हैं जो कि इसके लिए यूज़ होते हैं बैक कवर के लिए। और इसमें मुख्तलिफ आप कार्टून की तस्वीरों को डिज़ाइन कर सकते हैं, क्योंकि ये आपको फिल्म्स मिलेंगी जिसको आपने जस्ट अपने रिक्वायरमेंट के मुताबिक कटिंग करनी है और आपका मोबाइल का बैक कवर यानी कि बैक शीट जो है वो तैयार हो गई। आपको जो इस टाइम सबसे बेहतर सोल्यूशन दे रहा है वो डाइकिन दे रहा है आईडी स्किन की शेप में। आईडी स्किन जो है वो मुझे लग रहा है कि पाकिस्तान में फ्यूचर इसी का है। लेज़र कटिंग थोड़ी महंगी है, ये उसकी निस्बत सस्ती है कि इसके बहुत से बेनिफिट्स हैं, लेकिन प्रॉब्लम जो आएगी वो आएगी इसकी अभी मटेरियल की सप्लाई में। हमारे पास मटेरियल का इशू अभी है क्योंकि ये नई मशीन है, अभी इसने पाकिस्तान के शहर शहर में जाके फैलना है, तो इसकी सप्लाई इंडिविजुअल बेसिस पे हर एक अलग-अलग अरेंज कर ले, ये पॉसिबल नहीं है। इसमें हम आपको सपोर्ट करने के लिए तैयार हैं। हमारा एक डाइकिन के साथ प्रोग्राम तैयार हो रहा है। इंशाल्लाह नेक्स्ट एक वीडियो में हम आपको उसका भी बताएंगे कि वो प्रोग्राम क्या है और उससे आप कैसे बेनिफिट ले सकते हैं। एक तो आप मोबाइल प्रोटेक्टर को बना के कस्टमर को सेल करके आप वहाँ से बेनिफिट ले रहे हैं। दूसरा आपको जो बेनिफिट मिलेगा हमारे साथ ज्वाइन करने का, हमें क्योंकि डिस्प्ले सेंटर्स बनाने हैं हर शहर में, तो वो आपको फ़ायदा कहाँ से मिलेगा? वो आपको मिलेगा कि आपने जो हमारे नए लोग नए डिस्प्ले बनाना चाह रहे होंगे, न्यू बिज़नेस करने वाले होंगे, वो आप लोगों के पास आके ट्रेनिंग लेंगे। उस ट्रेनिंग की कॉस्ट होगी और वो कॉस्ट भी आपकी जो है ना, आप उससे प्रॉफिट गेन करेंगे। वो आपका एक एक्स्ट्रा इंसेंटिव है, ट्रेनिंग के चार्जेस वो आप लेंगे उससे। सेकंड, जो ऑर्डर आपकी साइड से हमें रिसीव होता है वो ऑर्डर उस पे ऑब्वियसली आपको वो सेल कमीशन मिलेगा। तो हमारे साथ हमारी एक डिस्प्ले की जो प्लानिंग है उसमें हमारे साथ आप ज्वाइन कर सकते हैं और उसके लिए भी आपको छोटा सा काम करना है कि आप जो है सब्सक्राइब करें चैनल को और इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि हमारे आने वाले
جو نیو بزنس مین ہیں اور جو کہ موبائل ایسیسریز میں کام کرنا چاہتے ہیں، اور وہ لوگ جو کہ ایک اچھی ارننگ کرنا چاہتے ہیں، اس میں بہت اچھی ارننگ ہے. اور الحمدللہ بہت خوشی سے یہ چیز بتانا چاہتا ہوں کہ جنہوں نے لگایا ہے وہ بہت زیادہ کانفیڈنٹ اور بہت زیادہ جو ہے اس پہ اعتماد کا مجھے دیتے ہیں کہ اس پہ انہیں بہت فائدہ ملا، بہت جو ہے اللہ نے ان کا ہاتھ پکڑا، ان کا بزنس چل پڑا ہے، وہ شکر ادا کرتے ہیں، خوش ہیں. تو میں چاہتا ہوں کہ آپ لوگ بھی آگے ہیں، آپ لوگ بھی. ہمیں پروٹیکٹر کی امپورٹ میں بہت زیادہ ذرائع مبادلہ بار دینا پڑتا ہے، اور پروٹیکٹر میں بہت سی چیزیں، جو شیشے کا پروٹیکٹر جو چائنا سے بنایا آتا ہے، اس میں بہت سی خامیاں ہیں. یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ آپ کے اپنے ہاتھ میں ہوں گی، کنٹرول ہوگا، را مٹیریل باہر سے آئے گا، صرف بنائیں گے آپ اور اپنے حساب سے بنائیں گے، کسٹمائز کریں گے. اگر کسی کسٹمر کو چھوٹے سائز میں کوئی چیز کروانی ہے، آپ اس میں چھوٹا سائز کر سکتے ہو. آپ اس کا سائز، اگر اسے لگ رہا ہے کہ یہ سائز چھوٹا رہ گیا ہے، تھوڑا سے اس کے ایجز بڑے ہونے چاہیے تھے، تو آپ اس کو نیکسٹ اٹیمپٹ کے لیے سائز کو ویریفائی کر کے تھوڑا سا بڑا کر سکتے ہو کہ وہ آپ کا ایکوریٹ بن جائے. جبکہ شیشے کے پروٹیکٹر آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ موبائل کے 3/4 حصے پہ لگ رہے ہوتے ہیں، اور کافی ایریا موبائل جو ہے وہ پروٹیکٹر سے بیچارہ جو ہے نا وہ اس پہ پروٹیکٹر نہیں ہوتا. یہ وہ سلوشنز ہیں جو کہ ان فیوچر آپ کو مارکیٹ میں بہت نظر آئیں گے. فیوچر ہی انہی کا ہے. ہمیں جو ہے اپنی چیزوں کی طرف آنا چاہیے. را مٹیریل کو رکھ لیں، زیادہ لے لیں، سٹاک کر لیں، نہیں خراب ہوتا 2 سال 3 سال. لیکن بنایا پروٹیکٹر اگر چائنا سے لے کے آئیں گے تو اس میں آپ کا نقصان ہے، کیونکہ وہ نقصان جو ہے وہ نان بیریبل ہے. وہاں پہ آپ کی کوئی بھی موبائل پٹتا ہے اور وہ پروٹیکٹر اگر آپ نے امپورٹ کیا ہوگا وہ آپ کا ویسٹ ہے، وہ آپ کا ویسٹ جائے گا، ضائع ہے. تو اس طرح ہی میں نے اکثر دیکھا ہے بھائیوں کی دکانوں پہ کہ ان کے ایک ریک مخصوص ہوتا ہے جس میں پرانے پروٹیکٹر شیشے والے پڑے ہوتے ہیں، کیونکہ وہ کبھی کسٹمر آتا ہی نہیں ہے ان پروٹیکٹرز کو لگانے. تو اس چیز سے بچیں، یہ آپ کے بزنس کا لاس ہے. آئیں ایسی چیز پہ اپنے آپ کو جو ہے جوڑیں، ایسے سسٹم میں لے کے آئیں جس کا آپ کو فائدہ ہو. ہمارا یہ سسٹم جو میں آپ کو آفر کر رہا ہوں، یہ ہمارا سٹارٹ ہے انشاءاللہ 2021 کو جنوری کو. ہماری اللہ نے چاہا تو پاکستان میں کافی پیمانے پہ گرپ ہوگی، کافی ڈائکن کی موبائل ہاؤس ہوں گے، موبائل کی شاپس ہوں گی ڈائکن کی اپنی، اور وہاں پہ آپ لوگوں کو ٹریننگ بھی دے رہے ہوں گے، وہاں پہ آپ لوگوں کو مٹیریل بھی دے رہے ہوں گے، وہاں پہ لوگوں کو آپ مشینیں بھی سیل آؤٹ کر رہے ہوں گے انشاءاللہ. تو آپ میں سے جو بھائی جڑنا چاہیں وہ ساتھ جڑیں. ہماری انشاءاللہ فرسٹ جو آرڈر آئے گا وہ آپ کو ایک جب آپ لوگ ساروں کی مجھے ڈیٹیلز مل جائیں گی، ہم انشاءاللہ لاہور میں ایک گیٹ ٹوگیدر کریں گے اور تمام لوگوں کو انوائٹ کریں گے جو کہ انٹرسٹ رکھتے ہیں، اور ان کے سامنے جو ہے اس چیز کو ایک دفعہ بریف کیا جائے گا کمپلیٹ، اور پھر ہر ایک کو الاٹ کر دیا جائے گا اس کا اسٹیشن. ہر شہر میں سے ایک بندہ مست چاہیے، وہ چھوٹا بھی شہر ہو سکتا ہے، بڑا بھی ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے. تو یہ ضروری نہیں ہے کہ لاہور، کراچی، پشاور، کوئٹہ، اسلام آباد یا آپ کا ملتان، فیصل آباد، یہ بڑے شہر ہیں. ان کے علاوہ سائی وال کریں، سائی وال سے نکلیں پتوں کی بھی کریں، ٹھیک ہے. ادھر گجرات میں آئیں، گجرات سے آگے لالا موسیٰ میں آئیں، اس سے آگے آپ کیا نام ہے اٹک بھی جائیں. ہمیں آزاد کشمیر، گلگت بلتستان، ٹھیک ہے، انہیں بھی کور کرنا ہے. آپ سب سے گزارش ہے کہ اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ یہ میکسیمم ہم جو ہیں ان مشینوں کو لے کے آ جائیں پاکستان میں. تو سب کا فائدہ یہ ہوگا کہ پھر ہمیں مٹیریل جو ہے سٹاک کرنے، مٹیریل کو رکھنے اور ان تمام بھائیوں کو مٹیریل پرووائڈ کرنے میں آسانی ہوگی. انڈیویجول اگر سیٹ اپ ہم چلائیں گے مشکل ہو جائے گا. ابھی تک میں نے لیزر کے جتنے بھی سیٹ اپ چلائے ہیں وہ انڈیویجول بیسس پہ چل رہے ہیں، انہیں سپورٹ وہ نہیں دی. لیکن میں چاہ رہا ہوں کہ آئی ڈی اسکن کٹنگ سلوشن، اس پروڈکٹ کو ہم مل کے چلائیں اور ایک برانڈ کھڑا کریں، اور یہ برانڈ جو ہے وہ ڈائکن
کے نام سے ہوگا انشاءاللہ، آپ کی شاپ پہ برانڈنگ کریں گے اس کی، اور اس میں ہمارے ساتھ جڑیں تاکہ ہم جو ہیں ایک کمیونٹی بنیں اور موبائل انڈسٹری میں پروٹیکٹر کی فیلڈ میں ہم پائنیئر ہو جائیں. چھوٹا بزنس لیکن اچھی ارننگ کے ساتھ. آپ کا دوست، آپ کا بھائی سمیع اللہ خان. اللہ حافظ.